पाकिस्तान रेलवे एक ऐसा इदारा जिसकी तारीख शायद 2 सदियों पुरानी है, लेकिन इस वक्त उसकी हालत भी 2 सदियों पुरानी है। जब भी हम इसके ऊपर डिस्कशन करते हैं तो जो कमेंट्स है उसमें हमसाया मुल्क से लेके हमारे मुल्क के जितने लोग हैं उनके दरमियान एक डिस्कशन का ना ख़त्म होने वाला सिलसिला शुरू हो जाता है। लेकिन पाकिस्तान रेलवे पे बात करना इसलिए ज़रूरी है कि इस वक्त एक निजी टीवी के प्रोग्राम में दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान रेलवे को 78 साल में फर्स्ट टाइम टोटली डिजिटाइज कर दिया गया है और उसके मामलात को डिजिटलाइजेशन की तरफ लाया जा रहा है। ये भी पता लग जाता है कि कौन सी गाड़ी इस वक्त कहाँ जा रही है, उसकी क्या सिचुएशन है, ट्रेन की हालत क्या है, ट्रैक्स की हालत क्या है। इसके ऊपर पाकिस्तान रेलवे काम कर रहा है। ये एक बहुत ही अच्छा और एक बहुत ही मैं कहता हूँ एक नई किस्म का मंसूबा है जिसको देख के पाकिस्तान रेलवे के बारे में ये सोचा जा सकता है कि आने वाले वक्तों में पाकिस्तान रेलवे के हालात बदलेंगे, ML1 के हालात बदलेंगे और ओवरऑल पाकिस्तान की सिचुएशन के अंदर बेहतरी आएगी। इसके हवाले से क्या डेवलपमेंट है और इसके हवाले से क्या खबरें आज के व्लॉग में यही सब डिस्कस करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है हमजा साजिद राना, आप देख रहे हैं JP डिजिटल व्लॉग। पाकिस्तान रेलवे जिसके बारे में कहा जाता है कि जी ये महफूज भी है और मुसाफिरों के लिए आरामदेह भी है, लेकिन गुज़िश्ता 80 साल के अंदर हमने रेलवे को बढ़ाना तो क्या, अलबत्ता हमने ट्रैक को उठा के उखाड़ बेचा और उसके अलावा रेलवे को तबाह करने में जितना आम बंदे का हाथ है उससे ज़्यादा हाथ हुकूमतों का। 2005 तक पाकिस्तान रेलवे किसी हद तक मुनाफा बख्श थी, पाकिस्तान रेलवे के हालात बेहतर थे, लेकिन मोहतरमा की शहादत के बाद, बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद सिंध के अंदर रेलवे के साथ बहुत बुरा सलूक किया गया। ओवरऑल पाकिस्तान के अंदर रेलवे के साथ बहुत बुरा सलूक किया गया। सारी पटरियाँ उखाड़ फेंकी गई, रेलवे स्टेशन को नज़र आतिश किया गया, अनगिनत गाड़ियों को नज़र आतिश किया गया। और उसके बाद सूरत हाल जब गुलाम अहमद बलोच साहब के हाथ में आई, जो कि ANP के एक दरख्शां सितारे मालूम होते थे, उस सितारे ने ऐसी घन गरज का काम किया कि ट्रांसपोर्टर्स की चांदी कर दी और बसों का कारोबार चल निकला और ट्रेन को सिस्टमेटिकली फेल किया गया। इस फेलियर के अंदर सिर्फ गुलाम अहमद बलोच को अगर हम तौक बना दे तो ये भी गलत बात होगी। उसके बाद दौर आया एक बार फिर नून लीग का। ख्वाजा साद रफीक साहब आए, जिसके बारे में रेलवे के लोग कहते हैं और रेलवे से मुंसलिक लोग कहते हैं कि उनके दौर में कई चीज़ें बेहतर हुई, गाड़ियों की टाइमिंग बेहतर हुई, गाड़ियों का आमदरफ्त का तरीक़ेकार बेहतर हुआ, फ्रेट ट्रेनों के ऊपर अच्छी इन्वेस्टमेंट आई। लेकिन उसके बाद एक फास्ट फॉरवर्ड करते हैं काम। ख्वाजा साद रफीक के दौर के बाद आता है PTI का दौर, जिसमें एक बार फिर शेख रशीद साहब आए, जिनको कहा जाता है कि वो रेलवे के एक मास्टरमाइंड है और रेलवे को बहुत अच्छे तरीके से चला सकते हैं। लेकिन शायद उनकी सोच लाल हवेली के इर्द गिर्द घूमती और उन्हें पिंडी से ऊपर कुछ नज़र नहीं आता। पाकिस्तान रेलवे उस वक्त दिगरगू हाल में रही। पाकिस्तान रेलवे के हवाले से ऐलानात हुए, ML1 को CPEC में शामिल करने का ऐलान हुआ और दीगर ऐलानात हुए, लेकिन ये सिर्फ ऐलान अखबारी तहरीरों और नारों तक मौजूद रहे। उसके बाद आगे चलते हैं। शेख रशीद साहब ने कहा जी कि मैं कराची की सर्कुलर रेलवे को भी ठीक कर दूंगा, मैं पूरी रेलवे को 1 मिनट में ठीक कर दूंगा, मेरे लिए कोई मसला नहीं। लेकिन रेलवे के हालात बतदरीज नीचे जाते रहे। वो पाकिस्तान रेलवे जो एक दिन में 100 से 110 ट्रेनें चलाता था, वो करते करते 30 ट्रेनों तक महदूद होकर रह गया रोज़ाना की। इसके बाद हम देखते हैं कि दौर आता है हनीफ अब्बासी साहब का, जो कि इस वक्त करंट रेलवे मिनिस्टर। इनके ऊपर बात की जाए तो इनके दावे तो बुलंदोबाग हैं। इनकी कारकर्दगी के ऊपर ये कहते हैं हम रेलवे को मुनाफा बख्श बना दिया है, 1 अरब रुपया कमा रही है, 10 अरब रुपया कमा रही है, लामहदूद ऐलानात है। लेकिन इसमें मसला कहाँ आ रहा है? मसला यहाँ आ रहा है कि हर चीज़ के आगे क्वेश्चन मार्क। अगर रेलवे का मुनाफा है, उसके साथ साथ रेलवे के खसारे के कई ऐसे मामलात हैं जिनको अगर हम डिस्कस करें तो हमें लगता है पाकिस्तान रेलवे तो चल ही नहीं रहा। लेकिन जब वो कहते हैं कि हम रेलवे को डिजिटाइज कर रहे हैं, रेलवे के मामलात को ठीक कर रहे हैं, रेलवे के अंदर इलेक्ट्रिकल सिग्नलिंग सिस्टम इंस्टॉल हो चुका है और हम आगे प्लान कर रहे हैं कि ML1 को CPEC से निकाल के एशियन डेवलपमेंट बैंक और दीगर बैंकों की मावनत से दोबारा बनाएं और मटियारी स्टेशन पे काम भी स्टार्ट हो गया, उसकी डिफरेंट किस्म की फुटेज भी आ रही है। लेकिन एक चीज़ को जब बंदा एनालाइज करता है कि पाकिस्तान में इस वक्त मेरे ख्याल में 40 से 50 ट्रेनें रोज़ चल रही हैं, जो कि मुसाफिर ट्रेनें। फ्रेट ट्रेनों का कोई हिसाब नहीं है। फ्रेट ट्रेनें कितनी चल रही हैं? कुछ इतलात कहती हैं 20 चलती हैं रोज़ की, कुछ कहते हैं 10 चलती, कुछ कहते हैं 30 चलती हैं। गैर मुसद्दक़ा इतलात है, मुबैना तौर पर हम आपको बता रहे हैं। अब इसके अंदर मसला यह है कि जब पाकिस्तान रेलवे की जो फ्रेट ट्रेन्स हैं या पाकिस्तान रेलवे की जो पैसेंजर ट्रेन्स हैं, उनके हालात और उनके मामूलात पर जब हम बात करते हैं तो रेलवे गुस्सा कर जाता है। ना बात करें तो एक कौमी इदारे की बदहाली को देख के दिल बहुत खून के आंसू रोता है, शिकस्ता हो जाता है। रेलवे के ऊपर अगर आपने इन्वेस्टमेंट करनी है तो आपको जापान, चाइना या रियासत हाय मुत्तहिदा अमेरिका की मदद लेनी पड़ेगी, क्योंकि पाकिस्तान में चाइनीज़ इंजन जो है वो इतना कामयाब नहीं है। जर्मनी से हमने असिस्टेंस 60s, 70s, 80s में ली,
ان کے انجن آج بھی کئی جگہوں پہ ہمیں نظر آتے ہیں. اس کے بعد امریکن انجن جو ہیں اس میں جی ہے, GW ہے, جنرل الیکٹرک موٹرز کے انجن ہے, ٹھیک ہے, وہ بہترین انجن رہے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے ہٹاچی کے انجن بھی یوز کیے جنوبی کوریا وغیرہ کے, وہ بھی اچھے رہے. لیکن پاکستان ریلوے کا اگر آپ نے سسٹمیٹکلی اس کو اپ گریڈ کرنا ہے تو میرے خیال میں نہ جاپان نہ چائنا, پاکستان کا لانگ اویٹڈ اتحادی, میں کہتا ہوں پاکستان کے لیے بیسٹ اتحادی, وہ ہے امریکہ, جو کہ اس وقت دنیا کی سپر پاور ہے. امریکہ بھی اگر دیکھیں تو اپنی ریلوے کے لیے وہ ذرا ایک کنونشنل سسٹم پہ چل رہے ہیں, ڈیزل الیکٹرک انجن ہے اور ان کا الیکٹریکل سگنل سسٹم ہے, اور پوری دنیا کا سب سے بڑا ریلوے نیٹ ورک امریکہ کے پاس ہے. اس کے بعد چائنا کے پاس ہے, اس کے بعد دیگر ملکوں کے پاس ہے, شاید انڈیا کے پاس ہے اس کے بعد. تو انڈیا نے ود دا پیسج آف ٹائم اپنی کیریج فیکٹریز کو بڑھایا, اپنی کیپیبلٹی کو بڑھایا, انڈیجنائزیشن کو بڑھایا. اب وہ ہائیڈروجن ٹرین چلا رہے ہیں, اگلے سال وہ بلٹ ٹرین چلانے والے ہیں. ہم آج بھی گورے کے دور میں جی رہے ہیں, ہمارے کئی ٹریکس مفقود الحال ہو کے بند ہو گئے ہیں. ہم نے اپنی ٹرین کو بڑھانے کے بجائے گھٹایا ہے. 11,000 کلومیٹر ہمارا کل ٹریک کی لمبائی ہے, جس میں سے صرف میرے خیال میں 8,000 کلومیٹر فنکشنل ہے. نیرو گیج ٹریک کو ہم نے اسی طرح ختم کر دیا. بوستان ہو, مسلم باغ کا ایریا ہو, بلوچستان کے اندر ریلوے کے اوپر دہشت گردانہ حملے ہو رہے ہیں, ریلوے کے ساتھ بہت زیادتی ہو رہی ہے. ہم نے نہ ٹورزم ڈیولپ کر سکے, ہم ریلوے کو ایز اے ادارہ سمجھ ہی نہیں سکے. ریلوے کو بھی ہم وینٹیلیٹر پہ لے گئے, جیسے پہلے PIA گیا تھا. میں کئی بار کہتا ہوں جب گاڑیوں کی پرائیویٹائزیشن ہوتی ہے یا کئی گاڑیاں پرائیویٹ کی جاتی ہے تو اس میں گاڑیاں تو پرائیویٹ ہو جاتی ہے, لیکن جو انفراسٹرکچر ہے وہ 1.5 سے 2 صدی پرانا ہے. اس کے لیے ایک میکنائزڈ سوچ ہونی چاہیے. میرے خیال میں ان لوگوں کو لگانا چاہیے جو ریلوے کو سمجھتے ہیں. ایک ولاگر بھی اگر ریلوے کا کوئی لگ جائے نا منسٹر, تو وہ شاید بہتر سمجھتے ہیں ایز کمپیئر ٹو حنیف عباسی, سعد رفیق اور اس سے پہلے شیخ رشید یا جتنے بھی آئے. کیونکہ یہ لوگ سیاسی لوگ ہیں, دے ڈونٹ نو کہ ریلوے کیا ہے. ٹھیک ہے, وہ ریلوے کو ایک کاروبار سمجھتے. ریلوے کو کاروبار نہیں, ریلوے کو آپ ملکی ادارہ سمجھیں. ہم نے بدحالی میں اسٹیل مل کا جو حال کیا, ہم نے بدحالی میں جو PIA کا حال کیا, ہم نے بدحالی میں اور دیگر قومی اداروں کو جو حال کیا, وہی ہم ریلوے کا کرنا چاہتے ہیں. پاکستان ریلوے نیڈز a proper mechanized system جس کے تحت پاکستان ریلوے کو ری ویپ کیا جائے. آپ امریکہ سے سٹ پنجہ تعلق بنائیں, امریکہ کو کہیں جی وہ آپ کی ریلوے کو ری ویپ کر دے. آئی ایم پریٹی شیور کہ امریکنز آر ویری مچ انٹرسٹیڈ ان ریلوے, لیکن کوئی بات تو کریں, کوئی آگے تو بڑھے. حنیف عباسی صاحب, ہمارے کو آپ سے ذاتی رنجش تو ہے نہیں, لیکن اس وقت ہمارا ادارہ برے حالات میں, آپ جتنا مرضی بگلے بجائیں, تالیاں بجائیں, جو مرضی کریں, ہمارا ایک بھی ریلوے اسٹیشن انٹرنیشنل لیول کا نہیں, ہمارا ایک بھی پلیٹ فارم انٹرنیشنل لیول کا نہیں, ہمارا ایک بھی سسٹم انٹرنیشنل لیول کا. یہ CIP لاؤنج, یہ ایکسکویٹر لگانا, یہ ایکسکلیٹر چل رہے ہیں, یہ چیزیں وہی بات ہے نا. پیشہ نون لیگ ہے کہ وہ نا کاسمیٹک چینجز کرتے ہیں. کاسمیٹک چینجز کیا ہیں جی؟ گھر میں پانی کا نلکا نہیں ہے, پانی کا ڈرم نہیں ہے, لیکن ہم نے فانوس لا کے لگا دینا. بجلی کا کنیکشن آیا نہیں ہے, لیکن ہم نے ایکسٹراویگنٹ قسم کی لائٹیں لگا دینی ہیں. یہ سوچ ہی تو ملک کو برباد کر رہی, یہ سوچ تو حکومت پنجاب کو برباد کر رہی. تو پاکستان ریلوے کیوں کرنا برباد ہو؟ اس منسٹر کو دی جاتی ریلوے جس کو کچھ نہیں پتا ہوتا. سوری ٹو سے, آپ مجھے بتا دیں آپ نے ریلوے میں کتنی بار سفر کیا, اسی سے پتہ لگ جائے گا. پرانی ٹرینوں کے اوپر نئے فیتے لگا کے افتتاح کر کے خوش ہوتے رہتے ہیں. خطے میں پاکستان کی ریلوے سب سے ڈاؤن ہے, لیکن ہم لوگ خوش ہیں. میں پاکستان ریلوے پہ زیادہ اس لیے بات کرتا ہوں کیونکہ دل دکھتا ہے. گورے بنا کے گئے جنہوں نے ہمارے پہ حکومت کی, اس لیے وہ شباشی صاحب کا وہ مشہور مقولہ ہے نا, بیگرز کانٹ بی چوزرز, اور سلیوری ہمارے دماغوں میں بیٹھ گئی, غلامی. تبھی تو ہمارا آدھا معاشرہ انگریزی بولنے میں رتب اللسان ہے, خوش ہوتا ہے انگریزی بول. اس لیے میں کہتا ہوں پاکستان ریلوے نیڈ سیریس اٹینشن, فل آف فنڈنگ. اس کو کسی بڑے مالیاتی ادارے سے بات کریں, ان سے آپ 15 سے 20 ارب ڈالر کی فنڈنگ لیں, اس کو ٹھیکے پہ دے دیں, لیکن یہ بہتر ہو جائے. اگر یہ بہتر ہو جائے گی تو اس کے سارے روٹس کھل جائیں گے. اس کے سارے روٹس کھل جائیں گے تو ایک وقت میں جہاں ابھی 40-50 ٹرینیں, یہ 100-200 ٹرین چل رہی ہو, 50 سے 60 یا 70 فریٹ ٹرینیں چل رہی ہیں, رفتار آپ رکھیں 160 سے 70 کلومیٹر اس کی. جب آپ ری ویپ کر لیں ٹریک کو, گوادر کو جوڑیں تھرو مکران کوسٹل ہائی وے آپ نے بنائی ہے, مکران ریلوے سسٹم ہی بنائے, وہ تھرو گوادر کو جوڑے 800 کلومیٹر کا, تاکہ بلوچستان کے اندر انسرجنسی کم کرنے میں مدد ملے. کیونکہ ریلوے ٹریک جہاں بچتا ہے وہ خالی ایک ریلوے ٹریک نہیں ہوتا, وہ ایک زندگی کی لائف لائن ہوتی ہے, کیونکہ اس کے ارد گرد ریلوے فیسلٹیز ڈیولپ کرتا ہے. وہ پانی کی فیسلٹیز بھی ہوتی ہیں, وہ رہنے کی فیسلٹیز بھی ہوتی ہیں, وہ کھانے پینے کی بھی فیسلٹیز ہوتی ہیں, اس کے علاوہ الیکٹریکل, میکینیکل اینڈ ادر فیسلٹیز. بیکاز ریلوے ایک نظام نہیں, ایک عہد ہوتا ہے. وہ عہد آپ اپنی قوم سے کرتے. پاکستان ریلوے کا عہد تو ہے کہ محفوظ سفر اور
مسافروں کے لیے اچھی سواری، لیکن یہ اچھی سواری تنگ نظری اور بدحالی کا شکار ہے، اس کو بدلیں۔ آج کے ولاگ میں نے یہ سب کچھ اس لیے ڈسکس کیا کہ آپ کو ایک تھوڑی سی سوچ اور اپروچ ملے کہ ہندوستان کی ریلوے اتنی اوپر کس طرح گئی۔ احمد آباد، چنئی، کوچی، ان علاقوں میں انہوں نے اس طرح جو ہے فیکٹریز کو ڈیولپ کیا، اور ان فیکٹریز کے ذریعے آج ہندوستان ہائیڈروجن ٹرین اور بلٹ ٹرین چلانے جا رہا ہے، اور ہم کہاں کھڑے؟ ہم اپنی پرانی گاڑی کو شاید ہم سٹیم انجن چلا کے خوش ہو رہے ہیں، جی سفاری سٹیم انجن چل رہا ہے، ہم گلاس ٹرین بنانا چاہ رہے ہیں۔ بھائی پرانی چیزیں تو ٹھیک کر لیں، شیوائے نون لیگ ہے کہ سب کچھ لیگ ہے۔ بہت شکریہ۔